ناظرین آداب، سیاست ڈاٹ کام میں آپ سب کا استقبال ہے۔ ناظرین، حلیم رمضان کی آمد کے ساتھ ساتھ ہر چھوٹی بڑی ہوٹلز پر لگا دی جاتی ہے، اور آج حلیم کی بکری کا عالم یہ ہے کہ حیدرآباد میں قریب 4,000 سے 5,000 اسٹالس لگائی جاتی ہیں، اور یہ 300 کروڑ کا بزنس بن چکا ہے۔ حلیم کی جب بات آتی ہے تو پستہ ہاؤس حلیم کا نام سب سے پہلے آتا ہے۔ آج ہم آپ کے لیے لائے ہیں خاص پستہ ہاؤس حلیم۔ آئیے چلتے ہیں، اب پستہ ہاؤس کے اونر مجید بھائی سے بات کرتے ہیں اور پھر دیکھیں گے کہ حلیم بنتی کیسا ہے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ یہ ہمارے مجید بھائی ہیں۔ مجید بھائی، آپ ہمیں بتائیے کہ یہ آپ کا کتنا سیل ہوتا ہے؟ ظاہر فاروقی صاحب، ماشاء اللہ اللہ کا کرم ہے، پروردگار کا کرم ہے کہ سارے حیدرآباد کے ہوٹلس کا سیل ایک طرف ہے، پستہ ہاؤس کا سیل ایک طرف ہے، اللہ تعالیٰ کا کرم ہے۔ اور ہم جو پستہ ہاؤس کو جو ہم کا اللہ تعالیٰ جو لے آ رہا اس کو بالکل ایڈوانس لے کے جا رہے ہیں ہم لوگ۔ دیکھیے، پستہ ہاؤس کے لیے میں آپ کو سارے دنیا میں ملے گی، جیسے امریکہ کے پورے شہر ہیں، لنڈن، جاپان، پورا بینکاک، سنگاپور، ملیشیا، پورے سعودی کنٹری، سعودی میں بھی اپنے پوری دنیا میں ملے گی۔ صرف ہم دو جگہ مال نہیں مل رہے ہیں، ہمارا ایک پاکستان اور ایک بنگلہ دیش، دو ملکوں کو چھوڑ کے ہر جگہ حلیم جا رہی ہے پستہ ہاؤس کی۔ اب یہ ہماری کوشش یہ ہے کہ اب ہم کافی ڈیمانڈ ہے، یو ایس پہ کافی ڈیمانڈ ہے، جو حلیم کا جو کاسٹ ہے اس سے زیادہ کاسٹ ہے اس کا، جو ہے جو ٹرانسپورٹیشن میں لگ جا رہا ہے، کوریئر میں لگ جا رہا ہے۔ تو ان شاء اللہ ہماری یہ جو آگے کا جو ہمارا پلان ہے کہ ہم جو ہے یو ایس میں بھی ایک مہینے کے لیے پستہ ہاؤس کا اپنا کام کریں گے، اور ویسے آلریڈی مکہ اور مدینہ میں تو کام ہمارا چل رہا ہے پستہ ہاؤس حلیم کا۔ اور سب سے اور ایک بڑی بات یہ ہے کہ سہارا انٹرنیشنل ایئرپورٹ بامبے، وہاں پر بھی پستہ ہاؤس کھیلی میں، اور بنگلور انٹرنیشنل جو ایئرپورٹ ہے وہاں پر پستہ ہاؤس کھیلی میں، ڈومسٹک میں پستہ ہاؤس کھیلی میں، اور یہاں پر راجیو گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ شمشا آباد، وہاں پر بھی آپ کو ڈومسٹک میں انٹرنیشنل دونوں جگہ حلیم ہے۔ اور یہ حلیم آفٹر سیکورٹی چیک ہونے کے بعد، امیگریشن ہونے کے بعد آپ کو حلیم اندر مل رہی ہے آپ کو، تو یہ ہمارے حیدرآباد کے لیے فخر کی بات ہے، ہمارے قوم کے لیے فخر کی بات ہے، اور پستہ ہاؤس کے لیے فخر کی بات ہے۔ آج سے 10 سال پہلے حلیم صرف پرانے شہر میں ملتی تھی، یا تو نئے شہر کے تھوڑے بہت ایریا میں ملتی تھی، اور سکندر آباد میں ایک آدھ دو ہوٹل پہ حلیم ملتی تھی۔ مگر اب یہ اللہ کا یہ کرم ہے کہ اب حلیم کا کریز بھی زیادہ بڑھ رہا ہے، اور ہمارے مسلمس کو چھوڑ کے 60% جو ہندوز ہیں وہ بھی حلیم کھا رہے ہیں۔ اور بچپنے سے ہمارا خواب تھا، جیسے دیوالی آتی تھی تو دیوالی جو ہے مٹھائی کا تہوار تھا، اور کرسمس آتی تو کرسمس ڈے کیک کا تھا۔ تو ہمارے ساتھ جو ہمارے اس میں ہمارے کالج میں جو دوست رہتے تھے، تو میرے کو یہ تھا کہ رمضان بھی ایک ہونا چاہیے۔ دیکھیے، مسلمانوں کے لیے تو رمضان سے بڑھ کے کوئی چیز نہیں، حلیم کی ہمارے پاس کوئی ویلیو نہیں، رمضان ہمارے لیے سب سے بڑی ویلیو ہے۔ تو دوسرے لوگوں کے لیے کیا ہے، جیسا کئی مسلمانوں کو نہیں معلوم ہے کہ رمضان کب شروع ہو رہا، مگر ہمارے ہندو بھائیوں کو معلوم ہے کہ رمضان کب شروع ہو رہا ہے۔ تو اب رمضان بولتے ہیں وہ لوگ حلیم بولتے ہیں، ہم تو رمضان بولتے ہیں، نماز روزہ بولتے ہیں، یہ حلیم کی ایک بات الگ ہے۔ تو یہ بتا رہا تھا میں، اور جیسے اب یہ تو بولنا بالکل نہیں کہ حلیم یہ پڑھتا ہے، یہ گرتا ہے، یہ تو سب کو معلوم ہے، مگر اس طرح اس کی خاص بات یہ ہے کہ کوالٹی سے ہم کمپرومائز نہیں کرتے ہیں۔ اور سب سے اہم اور ایک بات یہ ہے خان صاحب کہ آج کل جو حیدرآباد میں ٹرینڈ چل رہا ہے ٹیسٹنگ بارڈر اور کورین بارڈر، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ اسے لیور پہ فرق ہوتا ہے، کڈنی سے فرق ہوتا ہے، اور سعودی عرب میں بین ہے، یو ایس میں بھی بین ہے، وہ جہاں پر جا رہے ہیں۔ تو اس کی پریشانی یہ ہے کہ حلیم کھانے کے بعد آپ کو آدھے گھنٹے تک آپ کے منہ میں مزہ رہے گا، تو سمجھ جائے گی وہ ٹیسٹنگ بارڈر ہے۔ بالکل، اچھا، تو یعنی یہ فرق ہے اصلی حلیم اور نقلی حلیم میں۔ جی نہیں، اچھا، اب یہ کہنا چاہیے کہ بھائی حلیم اچھی ہوئی ہے، اور رمضان میں روزہ حلیم کھا رہے ہیں، اور یہ لوگ تو لاکھوں روپے خرچہ کر کے لوگوں کو افطار کراتے ہیں، ہم تو پیسے بھی کما رہے ہیں اور حلیم بھی کھلا رہے ہیں، اچھی کھلائی ہے حلیم۔ بالکل بالکل، ہم جیسا مکہ مدینہ میں دیکھتے ہیں بڑے بڑے جو عرب لوگ رہتے ہیں، پکڑ کے لے جاتے ہیں روزہ کھلتا ہے۔ مجید بھائی، جیسا جیسا سال گزرتے جا رہے ہیں حلیم بھی مہنگی ہوتے جا رہی ہے، آپ کو کچھ سیل پہ فرق پڑا ہے کہ مہنگائی کی طرف سے؟ نہیں، دیکھیے خان صاحب، ابھی جو ہمارا سیل ہے لاسٹ ایئر سے ڈبل ہے، ان شاء اللہ پیپر میں اناؤنس بھی کرنے والے ہیں۔ اور یہ ہم بتانا چاہ رہے ہیں کہ حلیم کا بزنس کیسا کرنا چاہیے، اور ایک عثمان یونیورسٹی ایم بی اے کے سلیبس ہے پستہ ہاؤس کا لیسن ہے، یہ ہمارے لیے بڑی بات ہے۔
اس کی بکس بھی ہے میرے پاس جی. ٹوٹل کتنے کاؤنٹرس ہیں آپ کے حیدرآباد میں؟ حیدرآباد 246 کاؤنٹر حیدرآباد میں صرف موجود ہیں. اور ایک بامبے, دلی, کلکتہ, چنئی, بنگلور, کوئمبتور, جو یہاں پر پستہ ہاؤس میں حلیم بنتی ہے, 2 بجے حلیم ریڈی ہوتی ہے ہمارے پاس. وہ حلیم کو ہم لوگ 3 بجے ایئرپورٹ بھیجتے ہیں جی. پھر 3 بجے سے آپ کے 6 بجے تک جو فریکوینسی کی جو فلائٹس ہیں جی, تو وہ فلائٹس کے تھرو بامبے, دلی, کلکتہ, چنئی, بنگلور بھیجتے ہیں جی. تو یہاں سے ہمارا نیٹ ورک ایسا ہے, جو ایڈریس ہے بامبے, جیسا بامبے ہے جی, بامبے میں جو لوگ کے ڈلیوری کرنا ہے, جو ایریے کے جو لوگ ہیں جی, وہ ایئرپورٹ پہ آتے ہیں جی, ان کے تھرو جو جس کے پاس بھیجیں گے ان کے گھر پہ بھیجتے ہیں ہم لوگ جی. اور صرف 1 کلو حلیم 395 روپیز پر کے جی, فرام پستہ ہاؤس ٹو ان کے ڈور اسٹیپ. اور یعنی کافی سستی بھی پڑ رہی ہے حلیم, یعنی ٹرانسپورٹ کا اگر لگائے بھی تو کافی سستی حلیم پڑ رہی ہے ڈومیسٹک میں. اور خاص بات یہ ہے کہ اور ایک بہت اچھی ان شاء اللہ خوشخبری آنے والی ہے حلیم کے لیے. حلیم جی آئی کے لیے ہم انڈیکیشن, جی آئی جغرافیکل انڈیکیشن ہے, تو اس کے لیے ہم اپلائی کریں اور ان شاء اللہ تعالیٰ 2-3 دن میں جی آئی سرٹیفکیٹ مل جائے گا. سارے حیدرآباد کے لیے ایک فخر کی بات ہے. جی آئی سرٹیفکیٹ ابھی تک صرف 4 لوگوں کو ملا ہے. بامبے میں مینگو کے لیے ملا ہے, اور آسام چائے کی پتی کے لیے ملا ہے, اور کانچی اور ساڑی کے لیے, اور ترپتی کے لڈو کے لیے جی. ہاں اب جو ملے گا پستہ ہاؤس کی حلیم کے لیے, پستہ ہاؤس کی حلیم کے لیے ان شاء اللہ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو جی آئی سرٹیفکیٹ جلد سے جلد ہے. مجھے تو کمپٹیشن اتنا زیادہ ہو چکا ہے, کئی لوگ آپ کے سامنے بھی کھل چکے ہیں, اس سے آپ کو کیا کچھ سیل پہ فرق پڑا ہے؟ نہیں دیکھیے خان صاحب, کمپٹیشن پستہ ہاؤس سے ابھی کسی کا نہیں جی, بہت لمبی دور ہے, اور ہم چاہ رہے ہیں کہ اچھی کوالٹی دیجیے آپ. پستہ ہاؤس ون وے ہے, اللہ کا کرم ون وے ہے. تو ناظرین یہ تھے پستہ ہاؤس کے اونر مجید بھائی. چلیے ہم آپ کو آپ کچن کی طرف لے چلتے ہیں, جہاں معین بھائی میں بتائیں گے کہ حلیم بنتی کیسا ہے. آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ حلیم بنتی کیسا ہے. ہمارے ساتھ ہیں معین بھائی. معین بھائی پستہ ہاؤس کے انچارج ہے, آئیے ہم ان سے بات کرتے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ حلیم بنتی کیسا ہے. معین بھائی ہمیں بتائیے کہ یہ حلیم بنتی کیسا ہے اور اس میں کیا کیا چیزیں یوز ہوتے ہیں؟ یہ حلیم بنتی ہے, دیکھیے میرا نام معین بھائی ہے, ہمارے بھائی کا نام احمد پاشا جی. ہم دونوں مل کے پورا کرتے ہیں, یہاں کا ٹولی چولی چولی پورا مال ہمیں بناتے ہیں جی. تو حلیم بنتی ہے بولے تو صبح 4 بجے سے گوشاں کٹنا چالو ہوتی ہے جی, ادھر دھونا چالو ہوتے, ادھر دیگچوں میں پانیاں ڈالتے, آنچ لگاتے, پھر ادھر گوشت کا اچھا دھو کے صاف دھو کے اس کا پورا خون چلے جاتا ہے جی. پورا خون نکلنے کے بعد گوشت اٹھا کے لا کے دیگچے میں ڈالتے ہیں جی. دیگچے میں ڈالنے کے بعد اس کے بعد ہری مرچی ڈالتے ہیں جی. ہری مرچی اور گوشت دونوں پورا گل جانا, مسکا ہونا جی, وہ تقریباً 5 گھنٹے لگتے گلنے کے لیے جی. پھر اس کے بعد جو گھیوں کا جو روا رہتا جی وہ چھوڑتے اسی میں جی, گھیوں کا روا مرچی پھر پکاتے 1 گھنٹے تک جی, پھول پکا کے پھر اس کو دم دیتے. دم کے ٹائم میں دیکھیے آپ, اس میں آتا ہے الائچی آتی جی, شاہجیرا آتا, دال چینی آتی, لونگ آتا, کالی مرچی آتی, کباب چینی آتی, گلاب کلی آتی, زیرا آتا, نمک آتا ہے جی. ٹوٹل 9 آئٹم آتے ہیں اس کے اندر جی. وہ ڈالنے کے بعد اس کے اوپر سے اصلی گھی دیتے ہیں جی, پھر ادرک لہسن کا پیسٹ دیتے ہیں جی, پھر اس کو پیاگ کرتے ہیں, کبیر بھی دیتے, پیاگ کرتے 1 گھنٹے تک پیاگ ہوتا ہو جی. 1 گھنٹے بعد دم ہوتا ہو جی. دم ہونے کے بعد اب جو گھوٹا چل رہا نا ویسا گھوٹا ہوتا ہے. ویسا گھوٹا ہونے کے بعد پورا کمپلیٹ ہونے کے بعد پھر اس میں دال کا پیسٹ آتا, کون سا, ماش کی دال, چنے کی دال, تور کی دال جی, تینوں کا پیسٹ بناتے جی, پھر اس کو ڈال کے پھر تھوڑا مارتے, پھر اس کے بعد پھر اصلی گھی دیتے اوپر سے, دینے کے بعد پھر تھوڑا مارتے, مار کے کمپلیٹ ہونے کے بعد مال دکان پہ جاتا ہے. میں نے یہ کتنا پروسیس رہتا دن پورے حلیم بنے گا؟ یہ حلیم جو ہے یہ کھنڈی اور تیار ہونے کا سے جی 7 سے 8 گھنٹے لگتے ہیں. 7 سے 8 گھنٹے لگتے. تو اپنے پاس کتنے تیار ہوتا ہے حلیم؟ اپنے پاس تو کوئی حساب ہی نہیں ہے جی,
بیچتا ہے ایک اندازہ اگر آپ بول سکیں ایک اندازہ بولے تو 50 کنٹل گوشت کا حساب پکڑے جی 50 کنٹل گوشت جی اور اس کا ڈبل پکڑے تو 100 کنٹل ہوتا جی تو شکریہ معین بھائی معین بھائی آپ نے آپ کا قیمتی وقت ہمیں دیا اور ہم نے بتایا کہ حلیم آخر بنتی کیسا ہے اور اس کے اندر کیا کیا مسالے استعمال ہوتے ہیں شکریہ ہم سے بات کرنے کا تو ناظرین دن بھر کی محنت کے بعد حلیم تیار ہے